آپ کے سامنے بڑی خوبصورت آواز میں تلاوت کلام پاک ارشاد فرما رہے تھے محترم جناب حافظ سلیم اللہ صاحب. آج کے اس پروگرام میں ہمارے استاد حضرت مولانا غلام حسین صاحب طارق اور محترم جناب ڈاکٹر نصر من اللہ صاحب اور حضرت مولانا محمد اعجاز صاحب ضلع گجرات امیر نوجوانان توحید سنت گجرات اور حضرت مولانا قاری عطا الرحمان صاحب و دیگر علماء آج کے اس پروگرام میں تشریف لائے ہیں. ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی سائی کو اور ان کی کاوش کو قبول فرمائے. ایم ٹی ایس پی نیوز کے چیف محترم جناب حافظ شفقت صاحب ضلع گجرات سے تشریف لا کر ہمارے اس پروگرام کو انٹرنیٹ پر پوری دنیا کے توحیدی احباب تک پہنچا رہی ہیں. ہم ان کی اس کاوش پر بھی ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کو بھی جزاکم اللہ فی الدارین خیر عرض کرتے ہیں. حمد و نعت کے لیے ابھی میں دعویٰ دیتا ہوں حضرت مولانا شیخ اعجاز احمد صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور آپ کے سامنے حمد و نعت پڑھیں. حضرت مولانا اعجاز احمد صاحب. سب نے ذرا میرا ساتھ دینا ہے. یہ پروگرام حج تربیتی کورس ہی ہے اور اسی حوالے سے نظم اور دعائیہ اشعار کچھ ہوں گے. ہمارے ہاں یہ بہت اچھا یہ پروگرام ہے جو احباب حج کو جا رہے ہیں یا نہیں بھی جا رہے ہیں ان کے لیے ہم دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے گھر بلا لے اور ان کو بھی حج کی سعادت نصیب فرما دے. ہماری جماعت اشاعت و توحید و سنہ اس کا یہ اعزاز ہے کہ کوئی بھی کورس ہو اس میں جو بنیادی چیز ہے مسئلہ توحید اس کو ضرور اجاگر کرتے ہیں. یہاں سے احباب جو حج کے لیے اکثر جاتے ہیں آپ کو پتا آپ اسی پنجاب میں رہتے ہیں تو جا وہ حج کو رہے ہوتے ہیں لیکن ان کی زبان پہ یہ ہوتا ہے کہ مدینے والے نے بلا لیا ہے یا پہرے دارا روزے کی جالی چم لان ڈی اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہوئے جاتے ہیں. تو پہلے تو نیت کی درستگی جو ہے یہ بہت لازمی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ جماعتی حوالے سے ہمارا یہ پروگرام بہت اہمیت کا حامل ہے. وہ احباب جو حج کو جا رہے ہیں اور یہاں آگے ہیں انشاءاللہ العزیز وہ کم از کم اتنی اصلاح ان کی ہو جائے گی کہ جب حج پہ جانا ہے تو وہاں جا کے جو بنیادی چیز ہے نیت کی اصلاح یا بیت اللہ کی جو خاص تعظیمات ہیں ان کے حوالے سے ان کو اویئرنیس ہو جائے گی. کیونکہ یہاں بیت اللہ کی جو تعظیمات ہیں ان کو یہاں اور جگہوں پہ لگا دیا گیا ہے تو لوگ وہی نظریات رکھتے ہوئے پھر حج کرنے چلے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کا پیسہ بھی ضائع جاتا ہے اور حج بھی قبول نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان خرافات سے بچائے اور ہمیں ایسے نظریات ایسا عقیدہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جب حج کر کے لوٹیں تو حج مقبول ہو اور حج مبرور ہو. اب میں آپ کے سامنے چند دعائیہ اشعار پڑھوں گا. اس میں آپ بھی میرا ساتھ دیں گے اور آمین بھی آپ اس پر گائیں گے. حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم
اللہ کرم اللہ کرم حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم پڑھے میرے ساتھ اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ لے نام میرا جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ لے نام میرا ان لوگوں میں لکھ لے نام میرا محشر میں میرا رہ جائے بھرم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر جائیں تیرا در دیکھیں آمین تو کہہ دو میں آمین کہوں دعائیہ اشعار ہیں میرے سارے میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئیں تیرا در دیکھیں تیرے گھر آئیں تیرا در دیکھیں اسباب ہوں کو ایسے بہم اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم ہر سال طلب بڑھا ہم کو ہر سال وہ شہر دکھا ہم کو آمین تو کہہ دے یار تجھے ستے ستے لگ رہے لو رہی ہے جا کے بیٹھو ذرا ارے تو بعد بیانات اللہ مانے کرنے نے آپ کا جی جاتا ہے بیت اللہ جانے کو آمین تو کہہ دے نا پھر میری دعا ہر سال طلب بڑھا ہم کو ہر سال وہ شہر دکھا ہم کو ہر سال وہ شہر دکھا ہم کو ہر سال کریں ہم طواف حرم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم میرے بھائی ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر نصر المن اللہ صاحب وہ کچھ نعتیہ اشعار کہہ رہے تھے یہ اشعار سب سے پہلے میں نے خطیب اسلام سید نعت اللہ شاہ بہاری صاحب کہہ رہے ہیں رحمت اللہ تعالی علیہ
میں نے ان کی زبان سے یہ سنے تھے، تب سے مجھے یاد ہیں، یہ نعتی اشعار ہیں بڑے خوبصورت، وہ بھی چاند اشعار آپ کی خدمت میں پڑھ رہا ہوں. درود شریف تو پڑھ لیں مرتبہ. اللهم صل علی محمد وعلى محمد وبارک وسلم بعدد اسمائك الحسنى وبعدد كل ما قلت. روم کے بزم دودائے آدم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ بھی پڑھیں. روم کے بزم دودائے آدم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. خواجہ گئی ہاں سرور عالم خواجہ گئی ہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. ہو گئی جن پہ ختم رسالت دیتے گئے ہیں جس کی شہادت ہو گئی جن پہ ختم رسالت دیتے گئے ہیں جس کی شہادت. موسیٰ عمران عیسیٰ مریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. خواجہ گئی ہاں سرور عالم خواجہ گئی ہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. جیت گئے اسلام کے غازی ہر گئی آخر کفر کی بازی. جیت گئے اسلام کے غازی ہر گئی آخر کفر کی بازی. جھک نہ سکا توحید کا پرچم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. خواجہ گئی ہاں سرور عالم خواجہ گئی ہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. عرش بری سے فرش زمین تک فرش زمین سے عرش بری تک عرش زمین سے عرش بری سے فرش زمین تک فرش زمین سے عرش بری تک. غلغلہ ہے برپا یہی پیغم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. خواجہ گئی ہاں سرور عالم خواجہ گئی ہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. روم کے بزم دودائے آدم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم.